مقدمة مختارات. انظر كيف تصف ما تقوله الناس وتحدثوا به وما شعرت به من تغير في وجه الرسول صلى الله عليه وسلم. تذكر كل ذلك في حياء المرأة وأدبها من غير إبهام أو عي. اب دیکھیے حضرت عائشہ کا واقعہ پڑھیے حدیث عفق، اس میں کتنا ادب پایا جاتا ہے. انظر کیف تصف، دیکھیے کہ کیسے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تصویر کشی کرتی ہیں اور بیان فرماتی ہیں. ما تقوله الناس، وہ باتیں جو لوگ کر رہے ہیں، اور وتحدثوا به، جو گفت و شنید وہ حضرت عائشہ کے بارے میں کر رہے ہیں، اور پھر حضرت عائشہ جو اللہ کے رسول کے چہرے میں تبدیلی محسوس فرما رہی ہیں اس کو کیسے بیان فرماتی ہیں. وہ یہ سب چیزیں ذکر کرتی ہیں حیا کے ساتھ، ادب کے ساتھ، لیکن زبان میں کوئی لکنت نہیں، کوئی ابہام نہیں، اور کوئی عاجزی کا اثر نہیں. کہتی ہیں فقدمنا المدینة فاشتکیت حین قدمت شهرا والناس يفيضون في اصحاب الافك لا اشعر بشيء من ذلك وهو يريبني في وجعي اني لا اعرف من رسول الله صلى الله عليه وسلم اللطف الذي كنت ارى منه حين اشتكي. فرماتی ہیں ہم مدینے آئے اس غزوہ بنی مستلق سے لوٹ کر، تو جب واپس میں آئی تو بیمار پڑ گئی ایک مہینے تک، اور لوگ یفیضون بات چیت کرتے تھے، بکواس کرتے تھے، اصحاب الافق جو تہمت لگانے والے لوگ ہیں ان کے سلسلے میں بیان کرتے تھے کہ فلاں یہ کہہ رہا ہے، فلاں یہ کہہ رہا ہے، اور مجھے اس کا کوئی بھی احساس نہیں ہوتا تھا. بس مجھے تو اپنی بیماری میں یہ چیز شک میں ڈالتی تھی کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے وہ مہربانی اور نرمی نہیں پا رہی تھی جو میں دیکھتی تھی جب میں پہلے بیمار پڑتی تھی. انما يدخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ويسلم ثم يقول كيف اتيكم. بس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوتے، سلام کرتے، پھر پوچھتے یہ کیسی ہے، ثم ينصرف، پھر میرے پاس سے چلے جاتے. فذالک یریبنی، یہی چیز مجھے شک میں ڈالتی تھی. اور ولا اشعر بالشر، مجھے اور کوئی برائی اور شر کا احساس نہیں ہوتا تھا. وتذکر توجعها من الخبر المشاع فتقول، پھر جب ان کو اس اڑائی ہوئی خبر کا علم ہوتا ہے تو پھر اپنے رنج و غم کا اظہار کس طرح سے کرتی ہیں. کہتی ہیں فبکیت یومی ذلک کلہ، پورے دن روتی رہی. لا یرقع لی دمع ولا اکتحل بنوم، آنسو تھمتا نہیں تھا اور نیند کا سرما آنکھوں میں لگتا نہیں تھا. قالت واصبح ابوايا عندي وقد بكيت ليلتين ويوما لا اتحل بالنوم ولا يرقى لي دمع حتى اني لاظن ان البكاء فالق كبدي.
मुझे डर लगा के कहीं रोना मेरे जिगर को न फाड़ डाले। क्या बलागत है। وتتقدم في الحكاية وتذكر كيف يسألها رسول الله صلى الله عليه وسلم عما قيل عنها، پھر بیان کرتی ہوئی آگے بڑھتی ہیں اور ذکر کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے ان سے پوچھتے ہیں اس تہمت کے بارے میں جو ان کے بارے میں لگائی جا رہی ہے، وَيَعْزِمُ عَلَيْهَا الصِّدْقَ، اور ان سے سچائی کا مطالبہ کرتے ہیں سچ بولنے کا، فَلَا تَلْبَثُ أَن تَعْتَرِيَهَا حَمِيَّةُ الْمَرْأَةِ الْعَفِيفَةِ الْفَاضِلَةِ، تو فوراً ان کو ایک پاک دامن اور شریف خاتون کی حمیت پکڑ لیتی ہے، اور وَيَقْلَصُ دَمْعُهَا، ان کے آنسو تھم جاتے ہیں، حَتَّى لَا تُحِسَّ مِنْهَا بِقَطْرَةٍ، پھر ایک قطرہ بھی ان کو آنسو محسوس نہیں ہوتا، وَتَرْجُو أَبَاهَا وَأُمَّهَا أَن يُجِيبَا عَنْهَا رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فَيَمْتَنِعَانِ وَيُفَضِّلَانِ السُّكُوتَ حَيَاءً مِّن رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ وَاسْتِحْيَاءً مِّنَ الدِّفَاعِ عَنْ قَضِيَّةِ بِنْتِهِمَا وَهُوَ الدِّفَاعُ عَنِ النَّفْسِ، وَاپنے اببہ اممہ سے درخواست کرتی ہے کہ ان کی طرف سے وہ اللہ کے رسول کو جواب دے، تو وہ دونوں گریز کرتے ہیں اور خاموشی کو ترجیح دیتے ہیں اللہ کے رسول سے حیا کی وجہ سے، اور اپنی بیٹی کے کیس میں دفاع سے حیا کرتے ہوئے کہ یہ تو نفس کا دفاع ہے، فتنبری للکلام القوی الصریح المبین، تو پھر وہ اٹھ کھڑی ہوتی ہیں اور ایسی طاقتور اور صاف گوئی سے بات کہتی ہیں، اور وہ ظاہر ہے وہ بلیغ ہیں اور ادیبہ ہیں، تتمثل بقول سیدنا یعقوب، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن میں جو آیا ہے وہ لفظ استعمال کرتی ہے، اس سے استدلال کرتی ہے اور اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیتی ہے، انما اشکو وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، وتنزل براءتها من السماء، ان کی براءت کا اعلان آسمان سے آ جاتا ہے، فتطلب منها امها ان تشكر رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقوم اليه، تو ان کی والدہ ان سے درخواست کرتی ہے، مطالبہ کرتی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا شکر ادا کریں اور شکریہ ادا کریں اور کھڑے ہو کر ان کے پاس جائیں، فتأبى في دلال العفائق وأنفة المؤمن، تو وہ انکار کرتی ہے پاک دامن کے ناز کے ساتھ اور مومن کی خودداری کے ساتھ کہ ہمیں کسی کی تعریف نہیں کرنے کی ضرورت ہے، اس اللہ کی تعریف کروں گی جس نے میری برات ساتویں آسمان سے اتاری ہے، وخلد طهارتها الى آخر يوم يقرأ فيه القرآن ويؤمن به، اور ان کی پاکیزگی کو اللہ تعالیٰ نے ثبت فرما دیا، اس پر مہر لگا دی، جب تک قرآن کی تلاوت ہوتی رہے گی اس پر ایمان لوگ لائیں گے، اس وقت تک ان کی پاکی ثابت اور پائیدار ہو گئی۔